سوالا سي اسان جي گوٹھ میں مسجد جو ہے ایک پہرے جامع مسجد ہے جتے پہرے کھان جمعہ نماز ادا کئی ویندی ہوئی ہان وری انہی مسجد بی مسجد وارا الگ جمعہ نماز کم تھا یا جمعہ نماز تھیندی یا نہ جدہ تا جامع مسجد میں جائے موجود آئے یو بیو جمعہ کرن ناجائز گوٹھ میں مسجد جامع موجود ہے جے میں جمعہ تھیندڑا جگہ جی بھی تنگی کانے کابی بھی ضرورت کانے مڑی زمانے جی اڑت بڑت ہوتی گا زمانے جو چھین دیوا چبا کوڈر کون ننی ڈاٹرو کون ننی پانی جو وارو کون ننی یہ زمانے جا کم ہوندا ان کم جے کرے اوے چڑی کرے الگ پانجو جمعہ کن انہن جے جمعہ نماز ادا کان تھی دی انہن مانو کے ڈوہ تھی دو پہری جے کا مسجد ان مسجد میں جمعہ ادا کرنو پاندو بی میں قائم کرنو جائز نہیں اللہ تبارک و تعالی اساکے عمل جی توفیق عطا فرمائے اہل سنت دے جلسے میں شیعہ جو لنگر اٹھائیں جائز آہے یا نہ جواب لازمی دیتا ہا جڑو تو مکے فیس دیتو لازمی دیتا فیس مکے دینی تیزی جواب دے ہنکو میں ڈاکٹر ہوں جی تو کم فیس اٹھنا چھوٹے کو جواب دے بھو جی کو شریعت جو مسئل ہوا بابا یہ کم مکرن سٹھو نائے اہلِ سنت جی جلسے میں ننگر بچائن وارو گیر ہو جے اللہ آئے جہاں پریشان تھی اب گیر ہو جے سنی ہو جے یا رسول اللہ چمن وارو ہو جے حق یار حق چار یار چمن وارو ہو جے جے کو ابو بکر صدیق عمر سائیں عثمان سائیں علی سائیں جو بے ادبا جے کو محبوب جے صحاب جو بے ادبا انہ جے ہتھ جو پانی وٹھن بجائز کو دے سنی تو کے ہتھ سا جے کا شے دے وہ وٹھ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم انہ کے اجازت نہ ہے جو انہ کے گھرائے خبر نہ ہے ایک نوع اتفاق خرچ سنیے جو آ پیسہ سنیے جا ہر شے اساں دی پنجیا پچائن وارو جی مہاراڑے میں تین خبر کا نہیں وہ الگ اعلی ان جی پوچھا کا نہیں پر خبر وا خبر وجن جے باوجود بھی وہ مانو پچائن وارو بھی موجود ا تے اڑی طرح اڑے شیے کے گھرائے ننگر پچائن حرام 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 ناجائز لہذا یہ کم تما اہل سنت و جماعت وارا نہ کدا کہ اللہ سائیں مجا چے لفظ قبول فرمائے اور سائیں جن دعائیہ کلمات فرمائیں دا اتمنہ